आए खुदावंद मैं तेरा शुक्र अदा करती हूँ आज के इस खूबसूरत वक्त के लिए जो तूने हमारे लिए ठहराया है। आए आसमानी बाप, हम तेरे हुजूर आ सके। आए अजीम बाप, मैं दिल से तेरा शुक्र अदा करती हूँ। सचमुच तूने बड़े फजल के साथ इस दुआ में इकट्ठा किया है। आए बाप, तू आज हम पर अपना फजल उंडेल दे ताकि हम तेरे मुंह के कहे हुए अल्फाज को बयान कर सके। ये सब कुछ मांगती हूँ तेरे बेटे हमारे खुदाम यीशु मसीह के नाम के वसीले से, आमीन। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। आज हम पहला कलमा के बारे में जानेंगे कि खुदावंद यीशु मसीह ने ये कलमा किस लिए और क्यों कहा और इसका मतलब क्या था, और आज हमारी जिंदगी में इसका क्या इतलाक है। आइए हम जानते हैं। ये कलमा मुआफी का कलमा है। यसाया उसके 53 बाब और उसके 11 आयत की तकमील है। लिखा है, उसने खताकारों की शफायत की। अभी हम मुकद्दस लूका की अंजील उसका 23 बाब 32 से 34 आयत में यूं लिखा है, जब वो उस जगह पर पहुंचे जिसे खोपड़ी कहते हैं, तो उसे मसलूब किया और बदकारों को भी, एक को दानी और दूसरे को बाएं तरफ। यस्सु ने कहा, आए बाप, इनको मुआफ कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। अगर किसी ने मसीह को समझना है, मसीह की तालीम को समझना है, तो 2 हवाले हैं। नंबर 1 पहाड़ी वास, जिसमें 8 मुबारकबादियां हैं। नंबर 2 वो 7 कलमात जो यीशु मसीह ने सलीब के ऊपर बोले। मेरे अजीजों, इन दोनों के अंदर मसीह की वो रूह है। अगर हम इसको समझ ले तो समझ लें कि हमने मसीह को समझ लिया है। यीशु की तालीम क्या है, यीशु हमसे क्या कहना चाहता है, आइए हम जानते हैं। मसीह ने सलीब पर 7 कलमात बोले और 7 का हिंसा कामलियत का हिंसा है। इन 7 कलमात में जो यीशु हमें बताना चाहता है, सिखाना चाहता है, बयान है। पहला कलमा को हम दुआ का कलमा भी, दुआया कलमा और मुआफी का कलमा भी कहते हैं, क्योंकि यीशु दुआ कर रहा है। और दुआ क्या कर रहा है, आए बाप, इनको माफ कर, क्योंकि ये नहीं जानते क्या करते हैं। जरा गौर करें, ये कौन लोग हैं जिनके लिए यीशु मुआफी मांग रहा है। आए बाप, इनको माफ कर। ये सब वो लोग हैं जिनको बचाने के लिए कलमा मुजस्सम हुआ और हमारे दरमियान आया। ये वो सारे लोग हैं जिनकी खातिर आसमान को छोड़ा और जमीन पर आया, जिनको बचाने के लिए आया, जिनको जिंदगी देने के लिए आया। यीशु ने कहा, मैं आया हूं कि वो जिंदगी पाए और बल्कि कसरत की पाए। ये वो सारे लोग थे जो उस पर ईमान नहीं लाए थे, जो उसको कोड़े मारते थे, उस पर थूकते थे, उसको कांटों का ताज पहनाते थे। और ये कोई मेरे अजीजों आम कोड़ा नहीं था। ये वो कोड़ा था जो मुजरिमों को मारने के लिए तारों से और बनाया गया था। और वो जब मारा जाता था तो वो जिस्म के अंदर खुप जाता था। और यीशु को 1 कम 40 यानी कि 39 कोड़े मारे गए। और एबार की किताब में ये हम कैसे जानते हैं, एबार की किताब में लिखा है कि मुजरिमों को 39 कोड़े लगाए जाते थे। और यहूदी अपनी शरीयत के जो थे उस वक्त बहुत पाबंद थे। यीशु के जिस्म से खून बह रहा था, जख्मों से दर्द उठ रहा था, सर पर कांटों का ताज था, उसका जिस्म चीरा गया था, लेकिन फिर भी वो उनके लिए दुआ कर रहा था, आए बाप, इनको माफ कर
اور دوسری طرف وہ ان کی وکالت بھی کر رہا تھا. وہ کہہ رہا تھا کہ یہ نہیں جانتے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. یسوع اس تکلیف میں بھی، اس دکھ میں بھی، اس اذیت میں بھی ان کے لیے معافی مانگ رہا تھا اور ان کی وکالت کر رہا تھا. یہ تو سب دشمن تھے، اس کے تو اپنے شاگرد بھی اس کے وفادار نہ تھے، جو دعویٰ کرتے تھے کہ ہم تجھے کبھی نہیں چھوڑیں گے. ایک پترس نے مرغ سے بانگ دینے سے پہلے 3 دفعہ انکار کیا اور قسم کھائی کہ زندہ خدا کی قسم میں اسے نہیں جانتا. یہودا اسخریوتی جس نے 30 روپے کے اسے بیچ دیا، یسوع نے ان سب کے لیے دعا کر رہا ہے، اے باپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ ہم کیا کرتے ہیں. آئیے میرے عزیزو، ہم دیکھتے ہیں کہ معافی کیا ہے. معافی یہ ہے جو سب لوگ جنہوں نے یسوع کو درد دیے، اس کا انکار کیا، اس کو بیچا، لیکن وہ پھر بھی ان کے لیے معافی مانگ رہا ہے اور ان سے باپ کی وکالت کر رہا ہے. معافی یہ ہے دکھ بھی سہ لینا لیکن بدلہ بھی نہ لینا. دشمن کو معاف کرنا بہت مشکل کام ہے. یسوع نے صلیب پر یہ کلمہ کیوں کہا؟ کیونکہ یسوع نے ہمیں معاف کرنے کی تعلیم دی ہے. متی کے انجیل میں مبارک بادیوں میں بھی جو تعلیم دی ہے وہ یہی ہے کہ اپنے دشمنوں کو معاف کرو. اگر کوئی تیری ایک گال پر تھپڑ مارے تو دوسری بھی پھیر دے. یسوع نے وہی کیا جو اس نے کہا تھا. اس نے صلیب پر بھی وہی کیا جو اس نے کہا تھا. اگر وہ ایسے نہ کہتا تو اس کی تعلیم مکمل نہ ہوتی، اس کا جو ایمان تھا وہ مکمل نہ ہوتا. لیکن اس نے صلیب پر یہ بات کہی. یسوع کے پاس پاور ہے، وہ وہی کرتا ہے جو وہ کہتا ہے. یسوع نے ہمیں بھی معافی کی تعلیم دی ہے. وہ ہمیں بھی یہی کہتا ہے کہ ہم ایک دوسرے کو معاف کریں، کیونکہ یہ بات اس نے ہمیں پہلے بھی سکھائی ہے اور صلیب پر بھی دکھ میں اور کرب میں، جو اس وقت بہت زیادہ دکھ میں تھا، زخمی تھا، خون بہ رہا تھا، اس کے سر پر کانٹوں کی تاج کی وجہ سے اسے دکھ پہنچ رہا تھا، لیکن پھر بھی اس نے ہمیں یہ معاف کرنے کی تعلیم دی ہے. میرے عزیزو، روزوں کے دنوں میں معاف کر دینا یہ پہلا کلمہ معافی کا ہے. آج اس نفسا نفسی کے دور میں ہم اسے، اگر کوئی ہمیں دکھ دیتا ہے تو ہمارے لیے یہ بات، یہ معاف کرنے والی بات بہت مشکل ہوتی ہے. ہمارے اندر ایک آگ ہوتی ہے، بدلہ لینے کی آگ. ہم جب تک کہتے ہیں کہ ہم اس سے بدلہ نہ لیں تو ہمارا جو عمل ہے وہ ٹھیک نہیں. اگر کسی نے ہمیں ایک بات کی ہے تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اسے 7 باتیں سنائیں. جب تک ہم 7 باتیں سنا نہیں دیتے ہمیں چین نہیں آتا. لیکن میرے عزیزو، یسوع نے یہ ہمیں تعلیم بالکل نہیں دی، یہ ہمیں بالکل نہیں سکھایا. اس نے ہمیں معاف کرنے کی تعلیم دی ہے. یسوع نے ہمیں یہ سکھایا کہ اگر تو قربان گاہ پہ جائے اور تجھے یاد آئے کہ تیرا بھائی جو تجھ سے ناراض ہے، تو اپنی قربانی چھوڑ اور پہلے اپنے بھائی کو منا، پھر آ کر قربانی چڑھا. اس نے یہ نہیں کہا کہ پہلے میرے حضور یہ قربانی چڑھا. نہیں، اس نے معافی کی تعلیم دی ہے، اس نے صلح کی تعلیم دی ہے، اس نے دوسرے کے ساتھ بھلائی کرنے کی تعلیم دیا. اس لیے اس نے کہا کہ اس قربانی کا کوئی فائدہ نہیں اگر تیرا بھائی تجھ سے ناراض ہے. خداوند یسوع مسیح کی محبت دائمی اور غیر مشروط ہے. وہ ہمیں محبت، پیار، صلح، صفائی، امن، سلامتی اور معافی کی تعلیم دیتا ہے. جب وہ اپنے شاگردوں پر ظاہر ہوا تو اس وقت بھی اس نے ان سے کہا تم پر سلامتی ہو. میرے عزیزو، جو معاف کرتا ہے وہ سلامتی بانٹتا ہے. آج ہم دعا کرتے ہیں کہ خدا ہمیں یہ فضل دے، طاقت دے، پاک روح دے
نرم دل دے تاکہ ہم رحم کے ساتھ ایک دوسرے کو معاف کر سکے۔ مسیح خداوند میں آپ سب کی سلامتی ہو، آمین۔ ابھی ہارون ایک گیت گائیں گے۔